خیبر پختونخوا کے وزیراعلی محمود خان نے کیڈٹ کالج رزمک میں زیر التواء سکالرشپس کی فراہمی اور ہاسٹل کی تعمیر کے لیے فنڈز فراہم کرنے کی ہدایت کی ہے۔ پشاور میں کالج کے بورڈ آف گورنرز کے اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے وزیراعلی نے کہا کہ صوبائی حکومت معیاری تعلیم کی فراہمی کے لیے تمام وسائل بروئے کار لا رہی ہے۔ انہوں نے محکمہ تعلیم کو ہدایت کی کہ پینشن کی فراہمی سے متعلق امور کو ترجیحی بنیادوں پر حل کیا جائے۔